السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کوئی بھی پتھر نفع و نقصان کا مالک نہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے اور اسے بوسا دیا اور فرمایا، میں خوب جانتا ہوں کہ تو صرف ایک پتھر ہے، نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ نفع. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تجھے بوسا دیتے ہوئے میں نہ دیکھتا تو میں بھی کبھی تجھے بوسا نہ دیتا. یہ حدیث صحیح بخاری کے اندر مذکور ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو لائک کر دیجیے اور اسے آگے شیئر کرنا نہ بھولیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.